बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि जब कोई नया जहाज तैयार किया जाता है तो उसके अंदर वक्त के साथ साथ तब्दीलियां लाई जाती हैं। तब्दीलियां उसके एयर फ्रेम के अंदर भी हो सकती हैं, जैसा कि हमने J-20 की सूरत में देखा। तब्दीलियां उसके इंटरनल कंपोनेंट्स के अंदर भी हो सकती हैं, जैसा कि हम F-16 और दूसरे जहाजों की सूरत में देखते हैं। और तब्दीलियां हमने जहाजों के वेपन्स के अंदर भी देखी, जैसा कि F-15 जो कि कभी पहले AIM-7 स्पैरो मिसाइल इस्तेमाल किया करता था, आज वो AMRAAM मिसाइल इस्तेमाल करता है। तो वक्त के साथ साथ एक जहाज के अंदर तब्दीलियां जो है वो नागुज़ीर भी होती हैं और जहाज और वक्त की वॉरफेयर के साथ चलने के लिए जरूरी भी होती हैं। Su-57 जो रशिया का पहला और दुनिया का दूसरा 5th जनरेशन का जहाज समझा जाता था, उसने कोई बहुत ज्यादा तब्दीली तो नहीं अपने अंदर देखी, लेकिन वक्त के साथ साथ जैसे जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स चेंज हुई है, टेक्नोलॉजी चेंज हुई है, रशिया उसके अंदर तब्दीली जरूर लेके आया। और कहा जाता है कि Su-57 का जो इंटरनल डिजाइन है उसको भी तब्दील किया गया था ताकि उसके कुछ स्टेल्थ फीचर्स को इंप्रूव किया जा सके। बहुत से लोग ये कहते हैं कि F-22 या F-35 एक बेहतर जहाज है और Su-57 को वो बहुत अच्छा स्टेल्थ जहाज नहीं मानते, लेकिन मैं हमेशा यही कहता हूं कि Su-57 रशियन ने अपनी जरूरियात के मुताबिक बनाया। जब भी कोई मुल्क कोई जहाज डिजाइन करता है तो सबसे पहले वो अपनी एयरफोर्स से कंसल्ट करता है और उसकी जरूरियात के मुताबिक वो उस जहाज को डिजाइन करता है और फिर बाद में वक्त के साथ साथ उसके अंदर तब्दीलियां लाई जाती हैं। इस जहाज को एक्सपोर्ट तो बाद में किया जाना था, लेकिन सबसे पहले तो Su-57 का जो बायर है वो तो रशियन एयरफोर्स है। रशियन एयरफोर्स ने वक्त के साथ साथ इस Su-57 के अंदर जो प्लान चेंजेस लेके आनी है, उनमें से अब इस Su-57 जहाज के अंदर एक नया रेडियो कम्युनिकेशन सूट जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए सिक्योर किया गया, इंस्टॉल कर दिया गया। देखें, Su-57 के इस्तेमाल के बारे में हमें बहुत सी चीजों का पता इस अपडेट से भी लगता है। अब रोस्टेक कंपनी जो कि रशिया का एक बहुत बड़ा कॉन्ग्लोमरेट है और रशिया के जितने भी ये डिफेंस इक्विपमेंट तैयार होते हैं वो इसी कंपनी के अंडर तैयार किए जाते हैं और बाद में सेल भी किए जाते हैं। तो रोस्टेक कंपनी का कहना यह है कि ये जो नया रेडियो कम्युनिकेशन सूट हमने इस Su-57 के अंदर लगाया, ये इस जहाज की इंफॉर्मेशन ट्रांसमिशन को जो कि जहाज से ग्राउंड बेस्ड सिस्टम के दरमियान में होनी है, वेरी हाई फ्रीक्वेंसी वेव बैंड के ऊपर जाके करेगा। देखें, सबसे पहले तो आपको स्पेक्ट्रम्स को समझना पड़ेगा। मुख्तलिफ किस्म के स्पेक्ट्रम होते हैं। एक विजुअल लाइट का स्पेक्ट्रम होता है, फिर एक इनविजिबल लाइट का स्पेक्ट्रम होता है। उसके बाद आपने रेडियोस के अंदर भी देखा होगा कि एक वेरी हाई फ्रीक्वेंसी वाला रेडियो होता है, फिर एक अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी वाला रेडियो होता है, फिर एक रेडियो होता है जिसको हम FM बोलते हैं। तो इस वक्त जो जंग चल रही है ना दुनिया में, खास तौर पर इलेक्ट्रॉनिक्स की फील्ड में, वो इसी स्पेक्ट्रम के ऊपर है। अब रोस्टेक कंपनी का कहना यह है कि इस Su-57 जहाज के अंदर जो नया इक्विपमेंट लगाया गया है वो डाटा ट्रांसमिशन को वैलिडेट करता है बाय द मींस ऑफ नॉइजलेस कोडिंग, मैसेज सिंबल इंटरलेसिंग, यूनिवर्सल टाइम सिंक्रोनाइजेशन फॉर सिग्नल प्रोसेसिंग, साइमल्टेनियस स्टेबल कम्युनिकेशन रेंज एंड यूजिंग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी। अब इनका प्रैक्टिकल जुबान में क्या मतलब बनता है? इसका मतलब यही है कि Su-57 जहाज के अंदर जो नया रेडियो कम्युनिकेशन सूट लगाया गया है वो एक तो इंतहाई ज्यादा सिक्योर होगा, उसके अलावा उस रेडियो कम्युनिकेशन की जो रेंज है वो भी बढ़ जाएगी। वो मुख्तलिफ ग्राउंड बेस्ड इक्विपमेंट्स के साथ अच्छे तरीके से डाटा ट्रांसमिट और रिसीव कर सकेगा। उसके डाटा को ट्रांसमिट करने और रिसीव करने की जो रेंज है उसको भी बढ़ा दिया गया है। डाटा प्रोसेसिंग की जो स्पीड है वो भी बढ़ गई है। डाटा की सिक्योरिटी जो है वो भी इंक्रीज कर दी गई है। देखें, जब भी कभी मिलिट्री इक्विपमेंट्स के दरमियान में डाटा एक्सचेंज होता है तो वो कोडेड फॉर्म में होता है, ताकि आपका एडवर्सरी उसको अगर पकड़ना भी चाहे तो उसको उस डाटा की जो है वो कोई समझ ना आए, सिर्फ उस डाटा को कोड आपका अपना इक्विपमेंट कर सके जो कि आपके फाइटर जेट में लगा हुआ है या जो आपके ग्राउंड बेस्ड सिस्टम्स के अंदर लगा हुआ है। फिर बताया जाता है कि इस नए रेडियो कम्युनिकेशन सिस्टम के अंदर कॉग्निटिव रेडियो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई है जो कि इसके इंटरफेरेंस और इंटेलिजेंस इम्यूनिटी को एनहांस कर देती है, जिसके अंदर कंप्यूटर्स भी शामिल है, इंटरलेसर्स, डी इंटरलेसर्स, हाई फ्रीक्वेंसी बैंड एंटेना ट्यूनर्स, डिजिटल सिग्नल प्रोसेसर्स और नॉइजलेस एनकोडर्स एंड डिकोडर्स जो हैं वो शामिल हैं। ये सारी चीजें इंतहाई ज्यादा टेक्निकल हैं, लेकिन अगर इनको आसान अल्फाज में समझाया जाए तो आप इस तरह से समझें कि ये Su-57 जहाज जब S-400 एयर डिफेंस सिस्टम के साथ कम्युनिकेट करेगा तो इन दोनों की जो आपस में कम्युनिकेशन है उसको मजीद ऑप्टिमाइज कर दिया गया, मजीद सिक्योर कर दिया गया, मजीद स्पीडी कर दिया गया। और जो बात मेरी समझ में आती है वो ये है कि S-400 सिस्टम का एक एयर कंपोनेंट जो है वो क्रिएट कर दिया जाएगा कि जब Su-57 जहाज हवा के अंदर हो तो वो सबसे ज्यादा मदद S-400 मिसाइल सिस्टम की करे। देखें, S-400 मिसाइल सिस्टम के अपने कंपोनेंट्स तो जरूर है, उसका अपना रडार है, एक सर्च रडार है, एक ट्रैक रडार है, फिर एक फायर कंट्रोल रडार होगा। ये सारी चीजें मिलके S-400 को एक सिस्टम बनाती हैं, लेकिन इन तमाम सिस्टम्स के अंदर अब एक एयर कंपोनेंट भी शामिल कर दिया जाएगा जो कि Su-57 की सूरत में होगा, जो कि ठीक है हर वक्त हवा में तो नहीं रह सकता, लेकिन जब भी वो हवा में जाएगा तो वो जो बाकी S-400 सिस्टम्स की जो कमियां होंगी या उसके लूप होल्स होंगे
ان کو پورا کرے گا، یا آپ مزید آسان الفاظ میں سمجھ لیں کہ S-400 میزائل سسٹم کی جو افادیت ہے Su-57 جہاز اس کو مزید بڑھا دے گا۔ جب یہ ہوا میں ہوگا تو یہ کمپلیمنٹ کرے گا S-400 میزائل سسٹم کو۔ Su-57 جہاز کے اندر جو 6 ریڈارز لگے ہوئے ہیں، ایک اس کے نوز کون میں، ایک اس کے ریئر میں، اور اس کے ونگز کے اندر بھی 4 ریڈارز جو ہیں وہ لگے ہوئے ہیں، یہ سارے مل کے S-400 کے لیے کام کریں گے۔ اور S-400 اور Su-57 کے درمیان جو کمیونیکیشن ہونی ہے ان ریڈارز کے ڈیٹا کو لے کے، اس کو مزید جو ہے وہ بہتر بنایا گیا ہے، اس کو مزید سپیڈی کر دیا گیا ہے، مزید کوڈڈ کر دیا گیا ہے۔ اور جب بھی Su-57 جہاز ہوا کے اندر ہوگا وہ S-400 میزائل سسٹم کی افادیت کو بڑھا دے گا۔ دیکھیں یہاں پہ ہمیں رشیا کی وار فائٹنگ ٹیکٹکس کی سمجھ آتی ہے، اور یہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ جتنا بڑا رشیا ہے، جتنا بڑا اس کا لینڈ میس ہے، اتنے لینڈ میس کو کور کرنا کسی بھی فائٹر جیٹ، یہ کتنے بھی نمبر آف فائٹر جیٹس آپ کے پاس موجود ہوں، وہ آپ کے لیے آسان نہیں ہوگا۔ آپ کو گراؤنڈ بیس سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹمز چاہیے ہوں گے، اور یہی چیز رشیا کو پتا تھی، اور اس نے اپنی ضرورت کے مطابق ہمیشہ اپنے سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹمز پہ ریلائی کیا اور ان پہ فوکس کیا، جو ہر وقت ریڈی حالت میں تیار رہتے ہیں، ایک ایریا کو کور کر رہے ہوتے ہیں۔ فائٹر جیٹ کو تو پہنچنے میں کافی ٹائم لگ جائے گا، لیکن S-400 میزائل سسٹم جو اس ایریا کے اندر پڑا ہوا ہے، اس کا ریڈار ورکنگ حالت میں ہے، ایڈورسری کے جہازوں کو ڈھونڈ رہا ہے، اس سے تو بچنا اتنا آسان نہیں ہے۔ تو اس سسٹم کو رشینز جو ہے وہ پرائمری اپنا ایئر ڈیفنس سسٹم مانتے ہیں، اور فائٹر جیٹس کو اپنا سیکنڈری ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ کنسیڈر کرتے ہیں۔ امریکہ کی صورت ڈیفرنٹ ہے، امریکہ اپنے فائٹر جیٹس کو پرائمری ایئر ڈیفنس مینز کے لیے استعمال کرتا ہے، اور سرفیس ٹو ایئر میزائل امریکہ کے پاس انتہائی زیادہ کم ہے۔ جتنے بھی سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹمز ہیں وہ زیادہ تر یورپ کے اندر استعمال ہوتے ہیں، اور وہ بھی امریکن اور نیٹو کنٹریز سیکنڈری سسٹم کے طور پر استعمال کرتی ہے۔ ان کا پرائمری سسٹم جو ہے وہ فائٹر جیٹ ہے، جبکہ رشیا جو ہے وہ الٹا چلتا ہے۔ رشیا کا جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ زیادہ تر ڈیپینڈ کرتا ہے اپنے سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹمز پہ، اور یہ جو فائٹر جیٹس ہیں یہ اس کے لیے سیکنڈری حیثیت رکھتے ہیں۔ تو اس وجہ سے اپنے پرائمری سسٹم کی افادیت کو مزید بہتر بنانے کے لیے رشیا نے اب اس Su-57 جہاز کے اندر کچھ چینجز کیے ہیں، اور یہ Su-57 جہاز اور اس کے ریڈارز S-400 میزائل سسٹمز کو کمپلیمنٹ کریں گے اور مزید اس کی افادیت کو بہتر بنائیں گے، کیونکہ Su-57 جہاز جو ہے وہ تو ایلیویٹڈ پوزیشن کے اوپر ہوگا، اسٹریٹوسفیئر کے اندر وہ گھوم رہا ہے۔ S-400 میزائل سسٹم کا کوئی بھی ریڈار سسٹم ہوگا وہ تو گراؤنڈ بیسڈ ہے، تو Su-57 کے جو ریڈارز ہیں ایلیویٹڈ پوزیشن پہ ہونے کی وجہ سے، اسٹریٹوسفیئر کے اندر ہونے کی وجہ سے S-400 کو زیادہ کمپلیمنٹ کریں گے، زیادہ بہتر انفارمیشن جو ہے وہ پرووائڈ کر سکیں گے۔ رشیا نے اپنے اس Su-50 جہاز کی کمیونیکیشن اور نیٹ ورک سینٹرک وارفیئر کیپیبلٹیز کے بارے میں 2010 میں ہی بتانا شروع کر دیا تھا، اور بتایا تھا کہ ہم ایک نئے سسٹم کے اوپر کام کر رہے ہیں جس کے اندر بہتر کمیونیکیشن سسٹم ہوگا، ڈیٹا ایکسچینج جو ہے وہ زیادہ بہتر طریقے سے کی جا سکے گی، نیویگیشن اور آئیڈینٹیفیکیشن جو ہے اس کو امپروو کیا جائے گا، اور اس کو انہوں نے نام دیا تھا OSNOD، OSNOD۔ اور اس سسٹم کے بارے میں رشیا نے ستمبر 2019 کے اندر بتایا تھا، اور یہ بھی بتایا گیا تھا کہ اس کے اندر جو انکرپشن ہوگی، پروٹیکشن ہوگی، اینٹی جیمنگ فیچرز جو ہیں وہ پہلے سسٹم سے بہت زیادہ ایڈوانس ہوں گے، اور اس ساری کمیونیکیشن کی جو کرپٹوگرافک پروٹیکشن ہوگی اس کے بارے میں رشین کلیم یہ ہے کہ وہ اتنی زیادہ اچھی ہوگی کہ اگر دشمن ہماری اس کمیونیکیشن کو پکڑ بھی لیتا ہے تو وہ اس کے لیے بالکل فضول ہوگی، اور کوئی ریزلٹ جو ہے وہ اس کے لیے پروڈیوس نہیں کرے گی، یعنی کہ ایڈورسری کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ دوسرا، اس سسٹم کے بارے میں یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ یہ سسٹم جو ہے یہ سائز میں چھوٹا، یعنی کہ پرانے سسٹم سے کم جگہ لیتا ہے، اور اس کی انرجی ریکوائرمنٹس پرانے سسٹم سے کم ہے۔ جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ ہر سال ایک نئی چپ آ جاتی ہے اسنیپ ڈریگن کی، جس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ یہ زیادہ بیٹری ایفیشینٹ ہے، اس طرح سے یہ جو نیا سسٹم اب Su-57 کے اندر لگایا گیا اس کا سائز بھی چھوٹا ہے اور یہ زیادہ انرجی ایفیشینٹ ہے۔ رشیاز کا کہنا یہ ہے کہ یہی سیم سسٹم ہم اپنے Tu-22M3M بامبر کے اندر بھی لگانے جا رہے ہیں، کیونکہ یہ بامبر اور Su-57 جہاز آلموسٹ جو ہیں وہ رینج کے اندر تقریباً سیم ہے۔ ویڈیو ختم کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں کائنڈلی اس کو لائک بھی ضرور کر دیں اگر آپ کو پسند آئی ہے، اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ تقریباً 70% لوگ جو میری ویڈیوز تو ضرور دیکھتے ہیں لیکن چینل سبسکرائب نہیں کرتے، ان سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، اس سے میرے چینل کو گرو کرنے میں تھوڑی سی مدد ملے گی۔ آخری بات اس ویڈیو کے حوالے سے یہ کہ یوکرین کی جنگ نے Su-57 جہاز کو ایک کامبیٹ پروون جہاز میں کنورٹ کر دیا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے اپنے ڈس ایڈوانٹیجز ضرور ہے، اس کا نمبر بہت کم ہے، اس کا جو پروڈکشن ریٹ ہے وہ بہت ہی زیادہ کم ہے، جب اس کے مقابلے کے جو دوسرے 5th جنریشن کے جہاز ہیں جیسا کہ F-35 ہو گیا، اس کا تو خیر بہت ہی زیادہ پروڈکشن ریٹ ہے، تقریباً 150-60 F-35 جہاز ایک سال کے اندر امریکہ تیار کرتا ہے۔ اس کے علاوہ J-20 جہاز، اس کا بھی پروڈکشن ریٹ تقریباً 120 جہاز پر ایئر کا جو ہے وہ پہنچ چکا ہے۔ تو اس حوالے سے تو Su-57 کافی زیادہ جو ہے وہ بدقسمت بھی کہہ لیں آپ، اور آپ کہہ لیں کہ رشینز کی یہ ایک بہت بڑی ناکامی بھی ہے۔ لیکن اگر آپ کامبیٹ کے حوالے سے دیکھیں تو F-35 نے بھی ابھی تک کوئی کامبیٹ اس طرح سے وٹنس نہیں کی، J-20
نے بھی ابھی تک کوئی کامبٹ جو ہے وہ اس طرح سے وٹنس نہیں کی، جبکہ Su-57 اس نے یوکرین کی جنگ کے اندر کافی زیادہ جو ہے وہ حصہ لیا، سیریا کی جنگ کے اندر بھی وہ کافی زیادہ حصہ لیتا ہے، لیکن یوکرین کی جنگ کے اندر رشین نے Su-57 جہاز سے بہت زیادہ ایکسپیرینس جو ہے وہ گین کیا۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، یہ تھی آج کی انفارمیشن۔ ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو، آج کی انفارمیشن پسند آئی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، تھینک یو، اللہ حافظ۔